وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنا میں کو دل چاہتا ہے, وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنا میں کو دل چاہتا ہے, وہ شہر محبت شہری محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنا میں تو دل چاہتا ہے, وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سے مٹی, وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سے مٹی, نظر میں بسا میں کو دل چاہتا ہے, وہ چاندی سی مٹی, نظر میں بسا دے تو دل چاہتا ہے. تاریخ کے حوالے سے شعر پڑھ رہا ہوں, ملاحظہ کریں حضرت کی خصوص توجہ کا طالب ہے, کہ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا, جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا, جو پوچھا نبی نے پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا, کیا کہ وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت, وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت, جہاں جان لٹانے کو دل چاہتا, لٹانے کو دل چاہتا ہے, وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے.